Assalamu alaikum dear students. Unit number 8, the impact of globalization on culture and economy. आलमगीरियत का मैशत और सकाफ़त पर असर की हमने पहले 10 पैराग्राफ की ट्रांसलेशन कर ली हुई है. आज हम पैराग्राफ नंबर 11 से शुरू करेंगे. तो शुरू करने से पहले अपनी किताबें साथ खोलें. आपने सिर्फ मुझे सुनना है और किताब पे नज़र रखनी है. साथ में अपनी लेड पेंसिल भी साथ रख लें ताकि मुश्किल अल्फाज के मायने लिखे जा सकें. Bismillahirrahmanirrahim. The internet and social media have played a major role in globalization. इंटरनेट और समाजी मीडिया ने आलमगीरियत में अहम किरदार अदा किया है. They have made it easier to connect with people worldwide. वर्ल्ड दुनिया भर के, इसने दुनिया भर के लोगों से रब्ता करना आसान कर दिया है. शेयर आवर कल्चर, अपनी सकाफ़त का इश्तराक करना यानी बांटना. एंड लर्न अबाउट अदर्स, और दूसरों के बारे में सीखना. इसने दुनिया भर के लोगों से रब्ता करना, अपनी सकाफ़त को बांटना और दूसरों के बारे में सीखने को आसान बना दिया है. डिजिटल प्लेटफॉर्म्स like social media, messaging apps and video conferencing tools enable instant communication across the globe. across the globe यानी दुनिया भर से. समाजी मीडिया, पैगाम रसानी की एप्स यानी मैसेजिंग एप्स एंड वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के आलात जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स ने दुनिया भर में फौरी राब्ते को मुमकिन बनाते हैं. इंस्टेंट कहते हैं फौरी कम्युनिकेशन राब्ते को. डिजिटल टूल्स फैसिलिटेट इंटरनेशनल कोलैबोरेशन. डिजिटल टूल्स यानी डिजिटल आलात इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस, बैनुल-अक़वामी ताउन की इन एजुकेशन, तालीम में, बिज़नेस, कारोबार में, साइंस एंड द आर्ट्स और फ़नून लतीफ़ा में. अलाउइंग पीपल विद डिफरेंट कल्चर्स, लोगों को इजाज़त देते हैं मुख्तलिफ़ सकाफ़त के लोगों को टू वर्क टुगेदर, इकट्ठा काम करने की. एंड शेयर आइडियाज़, और ख़यालात का तबादला करने की. डिजिटल आलात तालीम, कारोबार, साइंस और फ़नून लतीफ़ा में बैनुल-अक़वामी ताउन की सहूलतकारी करते हैं जिससे मुख्तलिफ़ सकाफ़तों के लोगों को एक साथ काम करने और ख़यालात का तबादला करने की इजाज़त मिलती है. डिजिटल प्लेटफॉर्म्स अलाउ इंडिविजुअल्स एंड कम्युनिटीज़. डिजिटल प्लेटफॉर्म्स जो हैं अफराद और कम्युनिटीज़ को मौका देते हैं टू क्रिएट एंड शेयर कंटेंट, कि वो अपनी कहानियों को बनाएं और बांटें. दैट रिफ्लेक्ट्स, जो अक्कासी करते हैं देयर ओन कल्चर्स, उनकी सकाफ़त की, ट्रेडिशंस, रवायात की, एंड स्टोरीज़, और कहानियों की. डिजिटल प्लेटफॉर्म्स अफराद और कम्युनिटीज़ को अपनी सकाफ़त, रवायात और कहानियों की अक्कासी करने वाला मवाद बनाने और शेयर यानी बांटने का मौका भी देते हैं. दे कैन हेल्प प्रिजर्व, वो उनको महफूज करने में मदद करते हैं. एंड प्रमोट लोकल कल्चर ग्लोबली, और जो मकामी कल्चर है, मकामी सकाफ़त है, इसको आलमी सतह पर महफूज करने में मदद देते हैं. ये मकामी सकाफ़तों को आलमी सतह पर महफूज करने और फ़रोग़ देने में मदद दे सकता है. डिजिटल ग्लोबलाइजेशन हैज़ एक्सपेंडेड access to education through online courses, webinars and virtual classrooms. डिजिटल ग्लोबलाइजेशन ने ऑनलाइन कोर्सेज, वेबिनार्स और वर्चुअल क्लासरूम के ज़रिए तालीम तक रसाई को बढ़ाया है. Students can learn about different cultures and subjects from international educators. तालिबे इल्म जो है अब है तलबा बैनुल-अक़वामी असातिज़ा से मुख्तलिफ़ सकाफ़तों और मज़ामीन के बारे में सीख सकते हैं. मूवीज़, एक मिनट, सॉरी मैं बेटा पिछले पैराग्राफ पे चली गई थी, यहाँ से स्टार्ट करते हैं दोबारा से. डिजिटल ग्लोबलाइजेशन हैज़ ट्रांसफॉर्म्ड मीडिया एंड कम्युनिकेशन.
ڈیجیٹل جو گلوبلائزیشن یعنی عالمگیریت نے میڈیا اور مواصلات کو بدل دیا ہے، کریٹنگ اپرچونٹیز فار انہینسڈ کلچرل ایکسچینج اینڈ انڈرسٹینڈنگ۔ اس نے ثقافتی تبادلے اور شعور کے مواقع بھی پیدا کیے ہیں، یعنی عالمگیریت نے ثقافتی تبادلے اور شعور کے مواقع پیدا کر کے میڈیا اور مواصلات کو بدل دیا ہے، while also posing challenges، جبکہ مشکلات یعنی چیلنجز بھی سامنے آئے ہیں related to cultural homogenization، جسم کے ثقافتی یکسانیت، ہوموجنائزیشن کہتے ہیں یکسانیت کو، مس انفارمیشن غلط معلومات، انیکویلٹی عدم مساوات، لیکن ساتھ ہی ثقافتی یکسانیت، غلط معلومات اور عدم مساوات جیسے چیلنجز بھی سامنے آئے ہیں۔ بائی پروموٹنگ ڈیجیٹل لٹریسی، ڈیجیٹل خواندگی کو فروغ دے کر، سپورٹنگ لوکل کنٹینٹ، مقامی مواد کی جو ہے اس کی پشت پناہی کر کے یا مدد کر کے، انشورنگ ایتھیکل اسٹینڈرڈس، اخلاقی معیار کو یقینی بنا کر، اینڈ بریجنگ دی ڈیجیٹل ڈیوائڈ، اور ڈیجیٹل تفریق کو کم کر کے، وی کین ہارنیس دی پازیٹیو آسپیکٹس آف ڈیجیٹل گلوبلائزیشن، ہم عالمگیریت کے مثبت پہلوؤں کو استعمال کرتے ہوئے وائل میٹیگیٹنگ، کم کر سکتے ہیں اٹس نیگیٹو ایفیکٹس، اس کے منفی اثرات کو۔ اس کو دوبارہ دیکھتے ہیں کہ ڈیجیٹل خواندگی کو فروغ دے کر، مقامی مواد کی پشت پناہی کر کے، اخلاقی معیار کو یقینی بنا کر اور ڈیجیٹل تفریق کو کم کر کے، ہم ڈیجیٹل گلوبلائزیشن کے مثبت پہلوؤں کو استعمال کرتے ہوئے اس کے منفی اثرات کو کم کر سکتے ہیں۔ گلوبلائزیشن از اے پاورفل فورس، عالمگیریت ایک مضبوط قوت ہے، دیٹ ہیز براؤڈ سگنیفیکینٹ چینجز ٹو پاکستان اکانومی اینڈ کلچر، جس نے پاکستان کی معیشت اور ثقافت سے نمایاں تبدیلیاں لائی ہے، while it has opened up new opportunities for trade, investment and cultural exchange، جبکہ اس نے نیو اپرچونٹیز، نئے مواقع بھی پیدا کیے ہیں، فار ٹریڈ، تجارت کے لیے، انویسٹمنٹ، سرمایہ کاری کے لیے، اینڈ کلچرل ایکسچینج، اور ثقافتی تبادلے کے لیے۔ اگرچہ اس نے تجارت، سرمایہ کاری اور ثقافتی تبادلے کے نئے مواقع فراہم کیے ہیں، اٹ آلسو پریزنٹس چیلنجز، لیکن یہ چیلنجز بھی پیش کرتا ہے، دیٹ نیڈس ٹو بی کیئرفلی مینیج، جن سے احتیاط سے نمٹنا ضروری ہے۔ بائی فائنڈنگ اے بیلنس، ایک توازن تلاش کر کے، پاکستان کین بینیفٹ فرام گلوبلائزیشن، پاکستان عالمگیریت سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، while maintaining its unique cultural identity، اپنی ثقافتی منفرد ثقافتی شناخت کو برقرار رکھتے ہوئے، اینڈ انشورنگ اکنامک اسٹیبلٹی، اور معاشی استحکام کو یقینی بناتے ہوئے۔ توازن تلاش کر کے ہم اپنی منفرد ثقافتی شناخت کو برقرار رکھتے ہوئے، اپنے معاشی استحکام کو یقینی بناتے ہوئے، پاکستان گلوبلائزیشن سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ ایز ینگ اسٹوڈنٹس، نوجوان طلباء کے طور پر، انڈرسٹینڈنگ دی امپیکٹ آف گلوبلائزیشن، عالمگیریت کے اثرات کو سمجھنا، ہیلپس اس، مدد دیتا ہے، اپریشیٹ دی کمپلیکسٹیز آف آور ورلڈ، جو دنیا کی پیچیدگی ہیں ان کو سمجھنے کے لیے۔ نوجوان طلباء کے طور پر عالمگیریت کے اثرات کو سمجھنا ہمیں دنیا کی پیچیدگیوں کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے۔ اٹ انکریجز اس، یہ ہماری حوصلہ افزائی کرتا ہے، ٹو تھنک کریٹیکلی، کہ ہم تنقیدی انداز میں سوچیں، اباؤٹ ہاؤ وی کین کنٹریبیوٹ، کیسے ہم حصہ ڈال سکتے ہیں، ٹو گلوبل سوسائٹی، عالمی معاشرے میں، while staying true to our roots، اپنی جڑوں سے جڑے رہتے ہوئے۔ یہ ہمیں تنقیدی انداز میں سوچنے کے لیے حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ ہم کس طرح اپنی جڑوں سے جڑے رہتے ہوئے عالمی معاشرے میں حصہ ڈال سکتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس، ہمارا جو یونٹ نمبر 8 ہے، اس کی ٹرانسلیشن ختم ہو چکی ہے۔ آپ نے اس کی ٹرانسلیشن اچھے سے یاد کر لینی ہے، ساتھ ساتھ اس کے میننگز بھی یاد کر لینے ہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔